گفتگو آپ نے سنی ادھر پی ایس ایل نے جی سی ویمن یونیورسٹی کی طالبات کو بھی اپنے سہر میں جگہ کر دیا طالبات بے تابی سے پی ایس ایل کا انتظار کر رہی ہیں اسی بارے میں بتا رہے ہیں ویمن یونیورسٹی میں موجود جی این این کے نمائندے انجم نقوی جی بہت شکریہ کرکٹ کے شائقین ہو جائیں تیار کیونکہ شروع ہو رہا ہے پی ایس ایل چار میں اس وقت موجود ہوں سیالکوٹ جی سی وومن یونیورسٹی میں جہاں کی طالبات جو ہے وہ پڑھائی کے اوقات کے بعد جو ہے اسی گراؤنڈ میں کرکٹ کھیل کر اپنا شوق پورا کرتی ہیں اور سیالکوٹی جو نوجوان ہیں ان کے ساتھ ساتھ سیالکوٹی جو طالبات ہیں وہ بھی کرکٹ کی دلدادہ ہیں میرے ساتھ کچھ طالبات موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ پی ایس ایل کے حوالے سے وہ کیا ان کی خواہشات ہیں جی بتائیے گا ہم پی ایس ایل کا بہت بے صبری کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں اور ہم اپنے فرینڈس کے ساتھ پی ایس ایل کا میچز لاہور دیکھنے کے لیے جائیں گے اور اگر ہم لاہور نہ گئے تو ہم بڑی سکرینز کے ساتھ اپنے فرینڈس کے ساتھ میچ دیکھیں گے جی بالکل جیسا کہ آپ نے سنا کہ طالبات کا کہنا ہے کہ وہ پی ایس ایل کا میچ دیکھنے کے لیے لاہور جائیں گی اگر وہ لاہور نہ جا سکی تو بڑی سکرین کے اوپر ہی وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر میچ سے لطف اندوز ہوگی میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان میں ٹوٹل 8 میچ ہوں گے جن میں سے 3 میچ جو ہیں وہ لاہور میں کھیلے جائیں گے جبکہ 5 میچ جو ہیں وہ کراچی میں کھیلے جائیں گے جی ترقی پسند نظریات اور انقلاب کو موتیوں کی خوبصورت